جتنے ٹنلز ہیں مکے میں اس میں سب سے لمبی ٹنل یہی ہے. اچھا, زیادہ رش بھی نہیں ہے اس میں. ہاں, یہ بھی ایک وجہ ہے یہاں سے آ کے پک اپ کرنے کی. رمضان شروع ہوتی اس کو بھی بند کریں گے, جانا آنا بڑا مشکل کریں گے. اچھا, یہ بند کر دیں. ہاں, دن میں تو تھوڑا رہے گا فری. اچھا, جیسے شام ہوگی تو وہ کہتے ہیں پارکنگ کے لیے بڑی, بہت بڑی پارکنگ ہے یہاں پر. اچھا, ٹنل سے پہلے کہتے ہیں اپنی اپنی گاڑی یہاں پارک کرو اور بس سے جاؤ.